بسم اللہ الرحمن الرحیم جھگڑے سے متعلق عظیم فلاسفروں کے اقوال۔ جھگڑے میں کودنا انتہائی آسان ہے مگر اس سے نکلنا انتہائی مشکل۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ۔ جو شخص لڑائی جھگڑے سے الگ رہتا ہے اس کو فلاح حاصل ہوگی۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ عنہ۔ جھگڑا بڑھنے سے قبل تم اس سے الگ ہو جاؤ۔ حضرت سلیمان فارسی رضی اللہ عنہ۔ غور کیا جائے تو اکثر جھگڑے کی بنیاد جس بات پر ہوتی ہے وہ بالکل معمولی بات ہوتی ہے اور اس کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی۔ حکیم محمد سعید۔ اللہ تعالیٰ ضدی اور جھگڑالو شخص کو پسند نہیں کرتا۔ معروف قول۔ جھگڑے کا آغاز کرنا انتہائی آسان ہوتا ہے جبکہ جھگڑا بڑھ جائے تو سنبھالنا مشکل ہوتا ہے۔ معروف قول۔ جو جھگڑے سے بچتا ہے اپنی زندگی خوشگوار گزارتا ہے۔ معروف قول۔ اللہ تعالیٰ اس شخص سے کینہ رکھتا ہے جو بھائیوں کے درمیان جھگڑے برپا کرے۔ معروف قول۔ جھگڑے کو بیشتر اس کے وہ تیز ہو جائے چھوڑ دو۔ معروف قول۔ آدمی کی عزت اس میں ہے کہ جھگڑے سے باز رہے لیکن بے وقوف چھیڑ چھاڑی جاری رکھتا ہے۔ معروف قول۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کر دیں۔ مزید ایسی ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ عرفان فانی کو اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔